صحیح بخاری کی حدیث ہے ماں عائشہ رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا سالتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الالتفات فی الصلاۃ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز میں نظروں کو یہاں وہاں جانا اس کے متعلق پوچھا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ماں عائشہ رضی اللہ عنہ بتاتی ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہوا اختلاس یختلسہ الشیطان من صلاۃ العبد یہ چوری ہے جو شیطان بندے کی نماز میں سے کرتا ہے مطلب دیکھیے ایک کلیئر رول یہ ہے ابن خزیمہ کی صحیح حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظریں سجدے کی جگہ سے نہیں ہلی پوری نماز میں صرف ایک وقت پر ہلنا ثابت ہے وہ ہے تشہد میں تحیات کے دوران ما خلف بصرہ موضع سجودہ حتی خرج منہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظریں سجدے کی جگہ سے نہیں ہلی یہاں تک آ کے نماز میں سے نکلنا گئے مطلب کہ سجدے کی جگہ پر نظریں ہونی چاہیے اب اگر نظریں جو سجدے کی جگہ پر ہونی چاہیے وہ اگر رائٹ جا رہی ہے لیفٹ جا رہی ہے کبھی کوئی چیز دیکھ رہی ہے کبھی کوئی چیز دیکھ رہی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ شیطان چوری کر رہا ہے بندے کی نماز میں سے